जी अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है? सब लोग खैरियत से हैं जनाब। मरियम नवाज साहबा ने यूरोप को पीछे छोड़ दिया, कैसे छोड़ दिया ये हम आपको आज के व्लॉग में पूरी डिटेल के साथ बताएंगे। और एक पोस्ट की यानी सोशल मीडिया के ऊपर जो पोस्ट है उसकी सजा 30 साल पाकिस्तान के अंदर हो सकती है या हो सकती थी। ये किसने इंकशाफ किया ये भी हम आपको आज के व्लॉग में बताएंगे। और अगर आप अमेरिका की शहरियत खरीदना चाहते हैं तो अब ये मामला बहुत आसान हो गया है। बड़ी आसानी से आप अमेरिका के सिटीजन बन सकते हैं। कैसे बन सकते हैं ये भी आपको इसी व्लॉग में बताया जाएगा। और हमने चंद दिन पहले एहसन भोन साहब जो बहुत बड़े वकील हैं उनके बारे में एक इंकशाफ किया था, वो खबर सच निकली। आज क्या और कैसे सच निकली ये भी हम आपको आज के व्लॉग में पूरी तफसील से बताएंगे। और गवर्नमेंट ने 22 IPPs जो बिजली पैदा करने वाले प्रोजेक्ट्स हैं उनकी पेमेंट्स रोक दी हैं। और इन पेमेंट से आम सारफ को क्या फ़ायदा होगा ये भी आपको इसी व्लॉग में पूरी तफसील से बताया जाएगा। और खैबर पख्तूनख्वा के अंदर जो मिनिस्टर्स हैं उनकी करप्शन और उनकी कारकर्दगी उसकी एक पूरी रिपोर्ट बन रही है। और ये रिपोर्ट किस वक्त मुकम्मल होगी और इमरान खान साहब के सामने कैसे पेश की जाएगी ये भी आपको इसी व्लॉग में बताया जाएगा। लेकिन व्लॉग की तरफ जाने से पहले मेरी आपसे रिक्वेस्ट है, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और ये जो बेल आइकन है उसको जरूर प्रेस करें ताकि नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। और ये याद रखें कि हर अच्छी बात सदका जारिया होती है। अगर आपको ये व्लॉग अच्छा लगे तो इसे किसी ना किसी के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। और हमने अपना कॉलम 0 पॉइंट अब ऑडियो फॉर्म में भी लॉन्च कर दिया। आप इस लिंक पे क्लिक करके अब हमारे कॉलम सुन भी सकते हैं। आज गवर्नमेंट ने एक अजीब इंकशाफ किया। गवर्नमेंट ने बताया कि 22 जो IPPs हैं हमने उनकी कैपेसिटी पेमेंट रोक दी है। और इस कैपेसिटी पेमेंट के रुकने से सरकारी खजाने को 1500 अरब रुपए का फ़ायदा होगा। और अगर ये 1500 अरब रुपए का फ़ायदा हो गया तो फिर ये आम आदमी तक पहुंचेगा फ़ायदा और उससे 4 से 5 रुपए फ़ी यूनिट बिजली फौरी तौर पे कम हो जाएगी। और ये जो इंकशाफ है ये बेसिकली पावर कमेटी के सामने किया गया और इससे बहुत ज़्यादा लोगों को खुशी भी हुई। और ऐसा लगता है कि पाकिस्तान के अंदर आने वाले दिनों में बिजली में कुछ ना कुछ कमी होगी। और ये जो कमी है इसका सबसे पहले जो अंदिया था वो आर्मी चीफ ने कराची के अंदर बिजनेसमैनों से बात करते हुए दिया था। उन्होंने कहा था कि मार्च के अंदर पाकिस्तान के अंदर बिजली की जो कीमतें हैं वो कम हो जाएंगी और उससे फिर इंडस्ट्री चलेगी। जब इंडस्ट्री चलेगी तो पाकिस्तान के अंदर इकॉनमी रिवाइव करेगी। जब इकॉनमी रिवाइव करेगी तो उसका फ़ायदा आम आदमी को भी होगा। उससे जो बिजनेसमैन कम्युनिटी है वो बहुत ज़्यादा खुश थी और उससे बहुत ज़्यादा उम्मीदें वाबस्ता कर ली। अब क्योंकि जब मार्च करीब होता जा रहा है तो उसके साथ साथ ही गवर्नमेंट की तरफ से कुछ ना कुछ इक़दामात का ऐलान होता रहता है। आज से चंद दिन पहले गवर्नमेंट ने यह बताया था कि हमारे पास कोई एक प्लान है और ये प्लान ऐसा है जिसके ऊपर IMF किसी किस्म का एतराज़ नहीं करेगी। तो उससे तकरीबन 8 से 10 रुपए बिजली की कीमत में कमी आएगी। और आज एक दूसरी चीज़ सामने आई है कि IPPs को जो कैपेसिटी पेमेंट करनी थी गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने वो उसने बंद कर दी है। तो 22 IPPs के साथ जब कैपेसिटी पेमेंट की बंदिश हो गई है तो उससे ज़ाहिर सरकारी खजाने को फ़ायदा हो रहा है। और गवर्नमेंट का ख्याल ये है कि 1500 अरब रुपए की इसमें बचत होगी और ये हम जो आम सारफ है उस तक शिफ्ट करेंगे, उससे आम सारफ को बहुत फ़ायदा होगा। लेकिन साथ ही एक बुरी खबर भी मिली और ये बुरी खबर ये है कि आपको याद होगा कि पिछले साल 21 अरब रुपए की ओवर बिलिंग की गई थी सार्फिन को और ये एक स्कैंडल सामने आया था। और उसके बाद फौरी तौर पे वज़ीर-ए-आज़म ने इसके ऊपर कमेटी बनाई थी और जिन लोगों ने ओवर बिलिंग की थी उनके बारे में ख्याल यह किया जा रहा था कि गवर्नमेंट उनको उल्टा लटका देगी। लेकिन आज ये पता चला कि जनाब उल्टा लटकाना तो दूर, उन सबको छोड़ दिया गया था और उसके ऊपर किसी किस्म की कोई कार्रवाई नहीं हुई। यानी 21 अरब रुपए लोगों की जेब से निकल के सरकारी खजाने में या वापटा के पास आ गए और उनमें से कुछ पैसे गवर्नमेंट ने वापस कर दिए, बाकी सारे पैसे गवर्नमेंट खा गई। और जिन लोगों ने यह सारा काम किया था उनको गवर्नमेंट ने किसी किस्म के कटहरे में नहीं खड़ा किया और ना ही उनका हिसाब किया गया और ना ही उनका कोई एहतसाब हुआ। यह है पाकिस्तान के अंदर सिस्टम के गवर्नमेंट अपना ही किया हुआ फैसला जो है उसके ऊपर अमल दरामद नहीं करवा पाती। तो बिजली हो सकता है आने वाले दिनों में इसके अंदर कोई रिलीफ मिले जो मुझे यकीन है कि मार्च के महीने में मिलेगी और उससे हो सकता है पाकिस्तान की इकॉनमी मजीद बेहतर हो सके। आज खैबर पख्तूनख्वा से यह खबर आई कि काजी अनवर साहब को क्योंकि एक एहतसाब कमेटी का चेयरमैन बनाया था इमरान खान साहब ने। ये बड़े पुराने वकील हैं, बल्कि जो वकला की जो पार्टीज़ हैं उसके प्रेसिडेंट भी रहे हैं और बड़े शरीफ आदमी हैं। इनको इमरान खान साहब ने टॉस दिया था कि वो जो खैबर पख्तूनख्वा के अंदर पार्टी के बुज़रा हैं उनकी कारकर्दगी देख सकें और साथ साथ जो करप्शन के इल्ज़ामात लग रहे हैं खैबर पख्तूनख्वा की गवर्नमेंट के ऊपर उसकी एवेल्यूशन कर सकें। तो इन्होंने वुज़रा को बुला के उनकी कारकर्दगी का जायज़ा लेना शुरू कर दिया है और साथ साथ जो करप्शन के केसेस हैं उसके बारे में बाकायदा इन्होंने इन्वेस्टिगेट करना शुरू कर दिया है। तो इनका आज ऐलान है
کہ مئی کے مہینے کے اندر اندر یہ اپنی رپورٹ مکمل کر لیں گے اور اس کے بعد یہ رپورٹ عمران خان صاحب کو جیل کے اندر پیش کر دی جائے گی اور عمران خان صاحب اس کے بعد فیصلہ کریں گے کہ کس کس وزیر کو کیبنٹ میں رہنا چاہیے اور کس کو کیبنٹ سے نکالنا چاہیے. تو آنے والے دنوں میں میرا خیال یہ ہے خیبر پختونخوا کی کیبنٹ کے اندر کم از کم 30% جو وزیر ہیں وہ فارغ ہو جائیں گے, کیونکہ یہ وہ 30% وزراء وہ ہیں جن کی کارکردگی صفر ہے, جنہوں نے ابھی تک کچھ نہیں کیا سوائے مظاہروں کے یا لوگ اکٹھے کرنے کے یا اسلام آباد کے اوپر یلغار کرنے کے یا پھر بیانات دینے کے یا پھر اپنے حلقوں کے وزٹس کے علاوہ انہوں نے کوئی کام نہیں کیا. تو جب کام کوئی نہیں کیا اور جب قاضی انور صاحب کی رپورٹ سامنے آئے گی تو میرا خیال ہے عمران خان صاحب اس بار کسی کو نہیں چھوڑیں گے. اور اس کے ساتھ ساتھ کرپشن کی بہت زیادہ کہانیاں خیبر پختونخوا کے اندر گردش کر رہی ہیں, بلکہ کچھ لوگوں کا کہنا ہے کہ اب وہاں پہ 10% ایڈوانس ہو گیا ہے. یعنی اگر آپ کو سرکاری ٹھیکہ لینا چاہتے ہیں تو بہت سارے وہاں پہ ٹھیکیدار موجود ہیں جو گورنمنٹ کی ٹھیکیداروں کے ساتھ ڈیل کرواتے ہیں, اور گورنمنٹ کے جو لوگ ہیں وہ پہلے 10% وصول کر لیتے ہیں, کہتے ہیں 10% ادھر رکھو اور اس کے بعد فائل جو ہے وہ پروسیس ہوگی. تو 10% لے کے فائل کو پروسیس کر کے ان کے حوالے کرتے ہیں, کہتے ہیں لے بیٹا اب تمہارا کام ہے کہ تو نے اس پروجیکٹ کو مکمل کرنا ہے یا نہیں کرنا, ہم اپنا حصہ وصول کر چکے ہیں. یہ خبریں اتنی زیادہ گردش کر رہی ہیں اور اس قدر رومرز وہاں پہ پھیلی ہوئی ہیں خیبر پختونخوا میں کہ اب یہ خبریں عمران خان صاحب کے پاس بھی آ گئیں, اور لہذا عمران خان صاحب نے اس کا نوٹس لے لیا ہے اور انہوں نے قاضی انور صاحب کو کہا ہے کہ آپ ان کے اوپر رپورٹ بنائیں, اور جس شخص کو آپ نے ملوث پایا یا آپ کو یہ پتا چلا کہ واقعی اس شخص نے کوئی کرپشن کیا ہے تو مجھے آپ نے بتانا ہے, میں اس کو الٹا لٹکا دوں گا. تو عمران خان صاحب جو کرپشن کی کہانی ہے اس کے اوپر بھی بڑے سیریس ہو چکے ہیں. مجھے لگتا ہے کہ الٹا لٹکانے کا ٹائم آ گیا, اور ہو سکتا ہے کہ جو گنا پور صاحب ہیں ان کے پیش بھی عمران خان صاحب مزید کس دیں. کچھ پیش انہوں نے پہلے کسے ہوئے ہیں, باقی جو رہ گئے میرا خیال ہے آنے والے دنوں میں وہ بھی کس دیے جائیں گے. تو قاضی انور صاحب کی جو رپورٹ ہے وہ بڑی خوفناک ہوگی اور اس سے جو پارٹی کا رہا سہا بھرم ہے وہ بھی ختم ہو جائے گا. اس کے ساتھ ساتھ امریکہ نے ایک گولڈن کارڈ جاری کر دیا, اور یہ گولڈن کارڈ ڈونلڈ ٹرمپ صاحب نے جاری کیا. اس نے کہا جی جو شخص امریکہ کے اندر رہائش رکھنا چاہتا ہے, امریکہ کا شہری بننا چاہتا ہے, بڑا آسان کام ہے کہ اس کے پاس $50 لاکھ ہونے چاہیے. اگر آپ کے پاس $50 لاکھ ہیں تو آپ گولڈن کارڈ خرید سکتے ہیں, اور جو ہی آپ کے پاس گولڈن کارڈ آئے گا تو آپ امریکہ کے اندر آئیں اور یہ $50 لاکھ جو ہے وہ آپ امریکہ کے اندر لے کر آئیں اور یہاں پہ بزنس کریں تاکہ لوگوں کو ریلیف مل سکے, لوگوں کو روزگار مل سکے. تو اب جیسے کہ گولڈن ویزا ہوتا تھا یورپ کے اندر, کئی ملکوں نے گولڈن ویزا جاری کیے ہوتے ہیں, جیسے کہ دبئی کا گولڈن ویزا ہے کہ آپ ایک سرٹن کرائٹیریا ہے اور اگر آپ اس کرائٹیریا پہ پورے اترتے ہیں تو 10 سال کے لیے آپ کو گولڈن ویزا دے دیتے ہیں, جس میں آپ اپنی فیملی کو بھی شفٹ کر سکتے ہیں اور دبئی کے اندر آپ روزگار کا بندوبست بھی کر سکتے ہیں. سیم اسی طرح پورچگال کے اندر بھی ایک گولڈن ویزا تھا جو اب میرا خیال ہے ٹائٹ ہوتا چلا جا رہا ہے. اس گولڈن ویزے کے تحت کوئی سرٹن اماؤنٹ تھی, میرا خیال ہے شاید 2 لاکھ یوروز تھی, کہ 2 لاکھ یوروز سے آپ وہاں پہ کوئی کاروبار سٹارٹ کریں تو آپ کو وہاں پہ گولڈن ویزا دے دیا جاتا تھا. ایک کارڈ ہوتا تھا جس کے بعد آپ پوری دنیا میں فریلی موو کر سکتے تھے, لیکن آپ نے جو پروجیکٹ آپ کا تھا اسے آپ نے وقت پہ پورا کرنا آپ کے لیے ضروری تھا, اور اس سے ظاہر روزگار بھی ہو رہا تھا اور ساتھ ساتھ نئی اکانومی جو تھی وہ بھی ڈیولپ ہو رہی تھی پورچگال کی, اور اس کو گولڈن ویزا کہتے تھے. بہت سارے لوگ پاکستان سے بھی انہوں نے یہ گولڈن ویزا حاصل کر رکھا ہے, بلکہ یورپ کے بے شمار ملک ہیں جہاں کے جن کے اندر یہ اپارچونٹی موجود ہے. اس سے پہلے یو کے اندر بھی تھے, اور یو کے اندر یہ تھا کہ 2 لاکھ پاؤنڈ اگر آپ کے پاس ہیں تو آپ وہ 2 لاکھ پاؤنڈ اکاؤنٹ پہ جمع کروا کے وہاں پہ پورا ایک بزنس پلان بنا کے آپ اپنی فیملی کو وہاں پہ شفٹ کر سکتے تھے. تو اب امریکہ نے بھی گولڈن کارڈ جاری کر دیا. ایک گولڈن کارڈ گرین کارڈ کی طرح کا ہوگا, جیسے کہ گرین کارڈ ہوتا ہے کہ جب آپ وہاں امریکہ میں جاتے ہیں, وہاں پہ کوئی جاب کرتے ہیں, آپ کا کوئی ٹیکس کٹتا ہے تو ساتھ ہی آپ کو گرین کارڈ مل جاتا ہے. اس گرین کارڈ کے ذریعے آپ ایک تو لیٹن امریکہ کے کسی ملک میں بھی جا سکتے ہیں بغیر ویزے کے, اور ساتھ ساتھ آپ فریلی موو بھی کر سکتے ہیں, پھر آپ امریکہ کے اندر کاروبار بھی کر سکتے ہیں, امریکہ کے اندر رہ بھی سکتے ہیں. تو ٹرمپ صاحب نے ایک درمیان کا راستہ نکالا, انہوں نے کہا جی اگر $50 لاکھ آپ کے پاس ہیں تو آپ امریکہ آئیں, آپ رہیں یہاں پہ. اس کا مطلب یہ ہوا کہ اب ٹرمپ صاحب نے جو دنیا بھر کے امیر لوگ ہیں ان کے لیے امریکہ کے دروازے کھول دیے ہیں کہ اگر آپ کے پاس پیسے ہیں, آپ خواہ افغانستان کے اندر رہتے ہیں, آپ خواہ ایران کے اندر رہتے ہیں, آپ خواہ پاکستان کے اندر رہتے ہیں, یا پھر آپ زمبابوے میں رہتے ہیں, یا آپ شمالی کوریا میں رہتے ہیں, آپ کے پاس پیسہ ہونا چاہیے, اور پیسہ ہے تو آپ امریکہ کی شہریت خریدیں, ایک گولڈن کارڈ لیں اور اس کے بعد امریکہ میں جا کے آرام سے مزے کریں.
تو میرا خیال ہے وہ تمام لوگ جن کے پاس بہت پیسہ ہے، اب ان کے لیے ایک بڑی اچھی اپارچونٹی ڈونلڈ ٹرمپ نے کریٹ کر دی ہے کہ وہ 50 لاکھ روپے بینک میں جمع کروا کے، 50 لاکھ ڈالر، میں پہلے کہہ رہا ہوں روپے نہیں، 50 لاکھ ڈالر جمع کروا کے آپ امریکہ جا سکتے ہیں، سبھی جا سکتے ہیں۔ تو میرا خیال ہے یہ جتنے لوگ کرپٹ ہیں، جن کے پاس پیسہ ہے، ان کے لیے بڑی گولڈن اپارچونٹی ٹرمپ صاحب کی مہربانی سے کریٹ ہو چکی ہے۔ تو آپ کے پاس اگر پیسے ہیں تو جائیں آپ امریکہ عیش کریں جی۔ اس کے ساتھ ساتھ ہم نے چند دن پہلے آپ کو ایک خبر دی تھی، جب اختر حسین صاحب جو جوڈیشل کمیشن کے ممبر تھے اور یہ پاکستان بار کونسل کی طرف سے ممبر تھے اور انہوں نے استعفیٰ دے دیا تھا، تو اس کے بعد ہم نے آپ کو اپنے ویلاگ میں بتایا تھا کہ اب ان کی جگہ احسن بھونڈ صاحب کو ممبر بنایا جا رہا ہے۔ تو آج پاکستان بار کونسل کا اجلاس ہوا اور اس کے اندر 20 ممبرز ہیں اس بار کونسل کے، ان میں سے 14 ممبرز نے احسن بھونڈ صاحب کے حق میں ووٹ دے دیا، جبکہ ان کے مقابلے میں طاہر فراز عباسی صاحب جو ایڈوکیٹ ہیں وہ بھی کھڑے تھے، ان کو 4 ووٹ ملے ہیں۔ اور اب اس الیکشن کے بعد اب احسن بھونڈ صاحب کو جوڈیشل کمیشن کا ممبر بنا دیا گیا ہے۔ یہ 26 فروری 2025 سے لے کے 25 فروری 2007 تک صرف 2 سال کے لیے ممبر ہوں گے، اور اس کے ساتھ ہی گورنمنٹ تگڑی ہو گئی ہے، کیونکہ اس کی وجہ یہ ہے کہ احسن بھونڈ صاحب کا جو ٹلٹ ہے، کہا یہ جاتا ہے کہ پاکستان مسلم لیگ نون کی طرف ہے، اور اعظم نذیر تارڑ صاحب کے ساتھ ان کے بڑے اچھے تعلقات ہیں۔ تو اب گورنمنٹ کا ایک اور ووٹ جوڈیشل کمیشن میں آ گیا ہے۔ تو اب میرا خیال ہے آنے والے دنوں میں جو تو کر رہی ہوں گی وہ گورنمنٹ کی مرضی سے ہی ہوں گی، اور جو اس سے پہلے اختر حسین صاحب کی طرف سے مخالفت ہوتی تھی اب وہ مخالفت بھی ختم ہو گئی ہوگی۔ تو اختر حسین صاحب کے بارے میں ہم نے آپ کو بتایا تھا کہ جولائی کے اندر ان کا ٹینیور ختم ہو رہا تھا، کیونکہ ٹینیور 3 سال کے لیے الاٹ کیا جاتا ہے، 3 سال کے لیے ممبر بنایا جاتا ہے۔ تو یہ 3 سال کے لیے ممبر بنے تھے اور ان کا ٹینیور کہا، کچھ لوگ کہہ رہے تھے کہ اپریل میں ختم ہو رہا ہے، کچھ لوگوں کا کہنا ہے کہ جولائی میں ختم ہو رہا ہے۔ جب ہم نے تصدیق کروائی تو اختر حسین صاحب نے خود بتایا کہ جولائی میں میرا ٹینیور ختم ہو رہا تھا۔ تو اس سے پہلے انہوں نے استعفیٰ دے کے اپنے آپ کو شہادت کا رتبہ دے دیا، جبکہ اگر یہ لمبا دور ہوتا، اگر 2-3 سال کا ہوتا تو پھر یہ استعفیٰ دیتے تو پھر کہا جا سکتا تھا کہ ان کا استعفیٰ اصولی ہے۔ لیکن جب آپ فوت ہونے کے قریب ہوں اور اسی قربت میں اگر آپ جہاد کا اعلان کر دیں اور اس میں آپ شہادت پا جائیں، تو پھر میرا خیال ہے اس شہادت کو اتنی بڑی شہادت نہیں کہنا چاہیے، کیونکہ آپ اپنی عمر گزار چکے ہیں۔ تو اختر حسین صاحب نے اپنا جو ٹینیور تھا گزار لیا تھا، اب میرا نہیں خیال کہ انہیں اس ٹینیور کی بنیاد پہ ہیرو کہنا چاہیے۔ لیکن بہرحال احسن بھونڈ صاحب آ گیا، گورنمنٹ کو مبارک ہو کہ گورنمنٹ اپنا ایک اور ممبر لانے میں کامیاب ہو چکی ہے۔ جناب اس کے ساتھ ساتھ بلاول بھٹو صاحب نے آکسفورڈ یونیورسٹی میں گفتگو کی، اور اس گفتگو کے دوران انہوں نے انکشاف کیا کہ جو پیکا قانون گورنمنٹ نے بنایا تھا، ہم نے اس میں بہت زیادہ اصلاحات کی، بہت زیادہ اس کو ٹرم کیا، کیونکہ اگر وہ قانون اسی طرح پاس ہو جاتا تو ایک پوسٹ کی سزا 30 سال تھی، یعنی عمر قید سے بھی زیادہ۔ جو عمر قید ہوتی ہے وہ بھی عموماً 20 سے 25 سال ہوتی ہے۔ لیکن اگر آپ نے سوشل میڈیا کے اوپر کوئی غلط قسم کی پوسٹ کر دی، آپ نے مریم نواز صاحبہ کے بارے میں کوئی سوال اٹھا دیا، یا آپ نے پرائم منسٹر صاحب کے بارے میں کوئی سوال اٹھا دیا، یا آپ نے کسی عسکری ادارے کے بارے میں کوئی سوال اٹھا دیا، یا پھر آپ نے جو لمس کے اندر واقعہ ہوا تھا اس ٹائپ کا کوئی واقعہ آپ نے کریٹ کر دیا، یا اس کی پوسٹ آپ نے شیئر کر دی، تو آپ 30 سال کے لیے قید با مشقت کے شکار ہو سکتے تھے، یعنی کہ آپ کی جو سزا تھی وہ عمر قید سے بھی زیادہ تھی۔ تو انہوں نے انکشاف کیا بلاول بھٹو صاحب نے کہ ہم نے اس کو کم کروا کے اسے اس لیول تک لے کے آئے کہ جتنا جرم ہے اتنا ہی اس آدمی کو سزا ملنی چاہیے، بجائے اس کے کہ اس کو 30 سال کے لیے آپ قید کے اندر پھینک دیں۔ البتہ انہوں نے کہا کہ جو 26ویں ترمیم ہے وہ کمپرومائزڈ ہے، اور وہ اس طرح نہیں ہونی چاہیے تھی جس طرح ہوئی ہے، اور ساتھ ساتھ انہوں نے کہا جی ہم نے اس میں بھی بڑا زور لگایا، لیکن اس زور کے باوجود وہ پاس ہو گئی ہے۔ تو ایسا لگتا تھا کہ آکسفورڈ یونیورسٹی میں پیکا قانون جو ہے اس کے اوپر وہ پرائڈ لے رہے تھے کہ ہم نے اس کو بہت اچھا کیا ہے، بہتر بنایا ہے۔ البتہ 26ویں ترمیم کے اوپر وہ بیک فٹ پہ تھے بلاول بھٹو صاحب، اور انہیں فیل ہو رہا ہے کہ اس میں سے کچھ نہ کچھ غلطی ہوئی ہے، جس کا نقصان ہمیں بھی ہوگا اور جمہوریت کو بھی ہوگا۔ سوال ان سے بڑے پوچھے گئے تھے، اور ان سوالوں کے جواب بہرحال انہوں نے بڑے کانفیڈنس سے دیے۔ انگریزی ان کی ویسے بڑی اچھی، آکسفورڈ کے پڑھے ہوئے ہیں، ان کی والدہ محترمہ خود آکسفورڈ بھی پڑھی ہوئی تھی، ان کے جو نانا ہیں وہ بھی بہت زیادہ پڑھے لکھے تھے۔ تو ایک پڑھی لکھی فیملی، بلکہ ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ پرائم منسٹرز فیملی ہے، کیونکہ ان کے جو نانا تھے وہ پرائم منسٹر تھے، ذوالفقار علی بھٹو صاحب کے جو والد تھے وہ پرائم منسٹر رہے تھے۔ تو ذوالفقار علی بھٹو صاحب کے والد شاہ نواز بھٹو صاحب پرائم منسٹر، ذوالفقار علی بھٹو صاحب پرائم منسٹر، پھر ان کی والدہ محترمہ بینظیر بھٹو صاحبہ پرائم منسٹر، اور اب بلاول بھٹو بھی پرائم منسٹر بنیں گے۔ تو یہ 4 نسلوں سے پرائم منسٹر ہیں۔ تو اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ اتنے پڑھے لکھے لوگ ہیں، تو ڈیفینیٹلی ان کے پاس انفارمیشن بھی ہے،
लैंग्वेज के ऊपर ग्रिप भी है, और वेस्ट से मुखातब होना जो है बिलावल भुट्टो साहब के लिए मेरा ख्याल है दाएं हाथ का बल्कि बाएं हाथ का काम है। तो बहरहाल बड़े कॉन्फिडेंस के साथ इन्होंने बात की, और जब भी इंटरनेशनल फोरम पे ये जाते हैं तो बड़े कॉन्फिडेंस के साथ बात करते हैं, और इनकी जो गुफ्तगू होती है उसके अंदर बड़ा एक्सप्रेशन होता है और ये कन्विंसिंग होते हैं। तो ये बिलावल भुट्टो साहब को इस चीज़ का क्रेडिट हमें देना पड़ेगा। मरियम नवाज साहबा जो उन्होंने यूरोप को पीछे छोड़ दिया, बल्कि मेरा ख्याल ये है कि पूरी दुनिया को उन्होंने पीछे छोड़ दिया, अरब दुनिया बड़ी परेशान है। उसकी बुनियादी वजह यह है कि मरियम नवाज साहबा ने मीडिया के अंदर एक तूफ़ान बर्पा कर दिया हुआ, बल्कि एक कोहराम बर्पा कर दिया, और मीडिया के ज़रिए उन्होंने साबित कर दिया है कि पंजाब के अंदर एक साल में जितनी तब्दीली आई है, जितनी तरक्की हुई है, इतनी यूरोप में पिछले 600 साल में नहीं हुई। कल उन्होंने एक फुल पेज का एक इश्तिहार दिया था फ्रंट पेज पे, बल्कि तमाम जो उर्दू के अखबारात थे उनके फ्रंट पेज ख़रीद के उसके ऊपर उन्होंने अपनी ख़बरें लगवा दी थी, जिसके ऊपर हमने कल वीलॉग भी किया था, और मैंने कहा था कि ये ट्रेंड अच्छा नहीं है, ये आप गलत ट्रेंड की तरफ चले गए हैं। और आज उन्होंने 60 सफ़ात का सप्लीमेंट दिया है, और मेरी सहाफ़ती तारीख़ में ये पहला सप्लीमेंट है जो इतने ज़्यादा सफ़ात का है। 60 सफ़ात हैं, और उन 60 सफ़ात के अंदर उन्होंने एक साल की अपनी कारकर्दगी जो बयान की है। हर सफ़े के ऊपर मरियम नवाज साहबा की तस्वीर है, कभी किसी का फ़िता काट रही हैं, किसी के सर पे हाथ फेर रही हैं, किसी के साथ खड़ी हुई हैं, किसी बच्ची को गोद में लिया हुआ उन्होंने, और कभी ये काम कर रही हैं, कभी वो काम कर रही हैं। देखिए, मैं पहले आपके सामने इतराफ़ कर चुका हूँ कि मरियम नवाज साहबा जो हैं उनको ये क्रेडिट देना पड़ेगा कि पाकिस्तान के अंदर जितने भी सूबे हैं और उसके अंदर जितने भी चीफ मिनिस्टर्स हैं, उनमें मरियम नवाज की कारकर्दगी बेहतर है। वो कुछ ना कुछ करती हुई आपको नज़र आती हैं, कहीं ना कहीं जाती हुई, कहीं ना कहीं से आती हुई, कोई ना कहीं को फिता काटती हुई, किसी न किसी जगह कोई प्रोजेक्ट बनाती हुई, और उसके साथ साथ दिन से लेकर रात तक मुसलसल मीटिंग्स करती हुई। तो नज़र आता है कि वो कुछ ना कुछ कर रहे हैं, जबकि बाकी जो चीफ मिनिस्टर्स हैं वो ऐसा लगता है कि सिर्फ आ रहे हैं, जा रहे हैं, और कोई प्रोजेक्ट लॉन्च नहीं कर पा रहे, और अगर लॉन्च कर भी रहे हैं तो उसका कोई नतीजा नहीं निकल रहा। तो मरियम नवाज साहबा को इस चीज़ का क्रेडिट हमें देना पड़ेगा, लेकिन इसका हरगिज़ ये मतलब नहीं है कि आप अरबों रुपए जो स्टेट की इनकम है, जो स्टेट के पैसे हैं, जो टैक्स पेयर के पैसे हैं, उन्हें आप इस तरह इश्तिहारात में ज़ाया कर दें, और 60 सफ़ात के आप इश्तिहार या सप्लीमेंट बना के पाकिस्तान के अवाम को ये बताएं कि आपका मुकद्दर बदल चुका है, जबकि ऐसा नहीं है। मैंने बहुत पहले जो ड्रामा होता है ना, स्टेज ड्रामा, उसकी एक डेफिनेशन पढ़ी थी, बड़ी मज़ेदार डेफिनेशन थी। वो डेफिनेशन ये थी कि अगर स्टेज के ऊपर 2 एक्टर्स बैठे हुए हैं या खड़े हुए हैं, तो एक एक्टर जब मुकालमा बोलता है तो वो मुकालमा सबसे पहले ऑडियंस तक जाना चाहिए, और फिर ऑडियंस से हो के दूसरे एक्टर तक आना चाहिए। यानी ये 2 एक्टर्स खड़े हैं, ये गुफ्तगू कर रहे हैं, एक शख्स ने कुछ कहा, ये कहा हुआ सबसे पहले जो ऑडियंस है वहाँ जाना चाहिए, और वहाँ से हो के यहाँ तक आना चाहिए, और उसके बाद जो ये बोले उसे भी पहले ऑडियंस की तरफ जाना चाहिए और वहाँ से वापस आना चाहिए। बिल्कुल इसी तरह जो एक हुक्मरान की कारकर्दगी है वो सबसे पहले आवाम तक जानी चाहिए। आवाम को खुद बोलना चाहिए कि हमारा जो लीडर है उसने कमाल कर दिया। तो ये जो सप्लीमेंट है ये मेरा ख्याल है अवाम की तरफ से आना चाहिए था, बजाय इसके कि मरियम नवाज साहबा की तरफ से आ जाए, कि मरियम नवाज साहबा बता रही हैं अपने मिनिस्टर्स को कि हमने कमाल कर दिया, मिनिस्टर्स बता रहे हैं मरियम नवाज साहबा को कि हमने कमाल ही कर दिया। दोनों एक दूसरे को कह के साथ तालियां बजा रहे हैं, और ये साबित करने की कोशिश कर रहे हैं कि पूरी दुनिया में आज तक एक साल में इतनी तब्दीली नहीं आई, इतनी तरक्की नहीं हुई जितनी तरक्की हमने पंजाब में एक साल में कर दी है। तो मेरा नहीं ख्याल कि ये कोई जस्टिफाइड किस्म का बिहेवियर है, कोई जस्टिफाइड किस्म का कोई कदम है ये। तो इसका बहरहाल नुकसान हुआ है मरियम नवाज साहबा को, फ़ायदा कोई नहीं हुआ। अलबत्ता मीडिया को बहुत फ़ायदा हुआ है, और ज़ाहिर है मैं खुद मीडिया का एक कारकुन हूँ, इसका बेनिफिशरी मैं भी होऊंगा। लेकिन इसके साथ साथ इंसान को वो बात करनी चाहिए जो सच्ची है और सीधी है, और सच्ची और सीधी बात यह है कि मरियम नवाज साहबा इस तरह ना किसी का मुकद्दर बदलता होता है, ना सूबे के अंदर तरक्की होती है, ना ही प्रोजेक्ट के फीते काटने से कोई तब्दीली आती है। उस वक्त तब्दीली आती है जब वो प्रोजेक्ट मुकम्मल हो जाते हैं और उनका इफेक्ट माशरे के अंदर आना शुरू हो जाता है। जिस दिन आपकी कारकर्दगी आवाम तक पहुंचेगी, आवाम बोलेंगे। जब आवाम बोलेंगे तो फिर ना आपको सप्लीमेंट की ज़रूरत पड़ेगी, ना ही आपको अखबारात के फ्रंट पेज ख़रीदने पड़ेंगे। तो आपको चाहिए कि सिर्फ़ और सिर्फ अपनी कारकर्दगी पर तवज्जो दें, और ज़्यादा से ज़्यादा अगर आपने कोई प्रेजेंट करना है तो आपके पास सोशल मीडिया का प्लेटफॉर्म है जो फ्री है, आप उसके अंदर साबित करने की कोशिश करें, वहाँ पे बताएं कि आपने क्या कमाल किया है, बजाय इसके कि आप 60 सफ़ात के सप्लीमेंट दे दें और उस पर अरबों रुपए खपा दें।
یہ اربوں روپے اگر کسی ایجوکیشنل انسٹیٹیوٹ پہ لگے ہوتے, کسی ہاسپٹل پہ لگے ہوتے, کسی سڑک کے اوپر لگے ہوتے, جو بیوائیں ہیں ان کے اوپر لگے ہوتے, تو ہو سکتا ہے ان کی زندگی تبدیل ہو جاتی. لیکن افسوس آپ نے اربوں روپے ضائع کر دیے, اور اس سے نہ کوئی صوبے کے کسی شخص کو فائدہ ہوا, نہ ہی گورنمنٹ کو فائدہ ہوا. یہ بالکل اس ٹائپ کا مکالمہ ہے کہ ایک ایکٹر کھڑا ہے اس سائڈ پہ, دوسرا ایکٹر کھڑا ہے یہاں پہ, دونوں ایکٹر آپس میں مکالمہ بازی کر رہے ہیں. عوام خاموشی سے دیکھ رہی ہے کہ یہ کیا ہو رہا ہے اسٹیج کے اوپر. تو بجائے اس کے کہ عوام دائیں بائیں دیکھتی رہے, کبھی اس ایکٹر کی طرف کبھی اس ایکٹر کی طرف, بہتر یہ ہے کہ آپ جو بول رہے ہیں, جو کہہ رہے ہیں, وہ سب سے پہلے عوام کے پاس جائے اور عوام سے پھر اسے واپس آنا چاہیے. مجھے اجازت دیجیے, اگلی ولاگ میں ملاقات ہوگی. پاکستان زندہ باد.